السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حکیم جاوید اقبال ہربل اس چینل کی طرف سے آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج جس موضوع کے اوپر ہم نے بات کرنی ہے وہ ہے گڑ۔ گڑ جو ہے یہ سردیوں میں عمومی طور پہ تیار کیا جاتا ہے، کیونکہ جب گنے کی کاشت مکمل ہوتی ہے، یعنی وہ جب کٹائی کے مراحل میں آتا ہے، تو باقاعدہ یہ اس کے بیلنے موجود ہوتے ہیں دیہاتوں کے اندر، جہاں پہ باقاعدہ یہ اس کی جوس نکالا جاتا ہے، اس کا رس نکالا جاتا ہے۔ اس رس کو نکالنے کے بعد اس کو آگ کے ذریعے پکایا جاتا ہے۔ جب وہ صحیح گاڑھا ہو جاتا ہے تو اس کو چھوٹی پنیوں کی شکل میں، یعنی مختلف سائز میں یہ تیار کر لیا جاتا ہے۔ یہ تو اس کی تیاری کے مراحل ہیں، اور ہمیں جو مارکیٹ میں ملتا ہے وہ گڑ، وہ ایسے تیار کیا جاتا ہے جو کہ یہ دیہاتوں سے ہمیں تیار حالت میں ملتا ہے۔ تو آج اس کی افادیت کے بارے میں انشاءاللہ میں بات کروں گا کہ گڑ جو ہے یہ اپنے اندر کون سے ایسے وٹامنز، کون سی ایسی جسم کو طاقت اور انرجی دینے والی ایسی یہ پروٹینز کا ماخذ ہے کہ جو کہ ہمارے جسم کے لیے بہت ہی نافع ثابت ہو سکتا ہے۔ تو سب سے پہلے درود پاک نبی مہربان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ میں بھی پڑھتا ہوں، آپ بھی پڑھیں۔ اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک و صلی علی جمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ جیسے کہ میں گڑ کی افادیت کے بارے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ گڑ کے اندر کون کون سی ایسی طاقت موجود ہے، کون کون سے ایسے وٹامنز موجود ہیں، کون سی ایسی اس میں غذائی عنصر پایا جاتا ہے جو کہ ہماری یہ باڈی کے لیے، ہمارے جسم کے لیے سود مند ثابت ہو سکتا ہے۔ تو بنیادی طور پہ اس کے استعمال جو ہے، دیکھیں کوئی بھی چیز جو ہے اس کا تناسب کے ساتھ استعمال کرنا، یہ ہمارے جسم کو زیادہ طاقت بھی دیتا ہے اور توانائی بھی دیتا ہے۔ کوئی بھی چیز جب ہم بے ترتیب استعمال کریں گے، پراپر طریقے سے اس کو استعمال نہیں کریں گے یا بہتات کر دیں گے، تو وہ پھر مضر اثرات بھی ہمارے جسم پہ آنا شروع ہو سکتے ہیں۔ یعنی اگر آپ گڑ کا استعمال کرنا چاہتے ہیں تو یہ بھی آپ نے ایک تناسب کے ساتھ اس کی تھوڑی مقدار آپ نے استعمال کرنی ہے، لیکن ڈیلی روٹین میں بشک لگاتار آپ کھاتے رہیں۔ تو گڑ جو بنیادی طور پہ یہ اچھا گڑ لینا چاہیے، جو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ یہ سفیدی میل جو گڑ ہو وہ ہم نے لینا ہے۔ سفیدی میل جو گڑ ہوتا ہے اس کو صاف کرنے کے لیے وہ اندر بہت زیادہ کیمیکلز ڈالتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ صاف ہو جاتا ہے، یعنی وہ زیادہ ہمیں سفیدی میل نظر آتا ہے۔ تو جتنا گڑ یہ کہہ لیں کہ، تو جیسے کہ میں بات بتا رہا تھا گڑ کے حوالے سے، تو یہ گڑ جو ہے بنیادی طور پہ آپ نے کھانے کے بعد تھوڑی مقدار میں اس کو ڈیلی روٹین میں اگر آپ اس کا استعمال کرتے ہیں تو انشاءاللہ یہ بہترین آپ کی غذا کو ہضم کرنے میں معاون ثابت ہو سکتا ہے۔ یعنی ہر غذا کے بعد گھر میں چاہے بچے ہیں، چاہے بڑے ہیں، چاہے بوڑھے ہیں، یہ آپ نے تقریباً 1 انچ کا ٹکڑا آپ ڈیلی روٹین میں ہر کھانے کے بعد آپ استعمال کریں، آپ کو معدے کے حوالے سے کبھی پرابلم نہیں ہوگی، کیونکہ یہ غذا کو ہضم کرنے میں بہترین ایک ہاضم صفوف کی طرح یہ کام کرے گا۔ آپ کو کوئی ایسا ڈرنک یا کوئی ایسی بوتل یا کوئی ایسا سیرپ پینے کی ضرورت نہیں پڑے گی اگر آپ ڈیلی روٹین میں ہر کھانے کے بعد تقریباً 1 انچ 1.5 انچ گڑ اگر استعمال کر لیتے ہیں۔ تو جیسے کہ میں پہلے بتا بھی رہا تھا آپ کو کہ گڑ کے حوالے سے یہ آپ نے نہیں دیکھنا کہ جو سفیدی مائل ہے وہ ہم خریدیں، بلکہ جو انہیں کہیں کہ جو اوریجنل گڑ ہے جس میں کیمیکل کم ہے وہ ہمیں آپ گڑ پرووائڈ کریں، وہ آپ ہمیں دیں۔ تو اس میں یہ کہہ لیں کہ زیادہ افادیت ہے بنسبت اس کے جو زیادہ سفیدی مائل ہے۔ تو اس طرح جو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ گڑ کو ہر کھانے کے بعد آپ لازمی استعمال کریں۔ اس کے علاوہ اس کا اور طریقہ بھی ہے کھانے کا، آپ اس کو بہترین ایک سالن کی طرح بھی بنا سکتے ہیں، اور وہ آپ کے یہ سردیوں کے موسم میں خاص طور پہ آپ کے جسم کو توانائی بھی دے گا، طاقت بھی دے گا، اور آپ کے جسم کو حرارت بھی وہاں پہنچائے گا۔ اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے تقریباً 50 گرام یا 100 گرام کی مقدار میں گڑ لینا ہے، آپ نے اس کو تھوڑا سا کوٹ لینا، تھوڑا باریک باریک ہو جائے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کو چولہے کے اوپر چڑھا دیں، اور تقریباً 3-4 چمچ آپ نے پانی ڈالنا ہے، زیادہ پانی نہیں ڈالنا، صرف 3 سے 4 چمچ آپ نے پانی ڈالنا ہے، اور اس کو اچھی طرح ابلنے دیں۔ جب دیکھیں کہ وہ ابلنے لگ گیا ہے
ابال آنا شروع ہو گیا تو اس ٹائم آپ نے 2 چمچ دیسی گھی کے اندر ڈال دینا اور اس کو اچھی طرح حل کر کے جب دیکھیں زیادہ گاڑھا نہیں کرنا آپ نے، جب دیکھیں کہ جو ہے نا وہ تھوڑا تھوڑا گاڑھا ہونا شروع ہو گیا آپ نے فوری طور پہ نیچے اتار لینا ہے۔ آپ اس کو روٹی کے ساتھ رات سوتے وقت آپ استعمال کریں، جتنی سردی آپ کے جسم کو لگی ہوئی ہے اگر یہ آپ کھا لیتے ہیں اپنی روٹی کے ساتھ بطور سالن کے یا بطور سویٹ کے تو یہ انشاءاللہ آپ کی رات بہترین سکون سے گزرے گی، آپ کی سردی جو ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گی۔ یعنی یہ سردی کو ختم کرنے کا ایک بہترین ٹوٹکا بھی ہے، غذائی علاج بھی ہے اور بہترین کہہ لیں کہ ایک دوا بھی ہے۔ اس کے علاوہ گڑ جو ہے اس کو اگر یہ جو گرد و غبار میں جو کام کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں، خاص طور پہ کئی ایسے کارخانوں کے اندر جہاں گرد و غبار بہت زیادہ ہوتا ہے، یا کئی خواتین ایسے جو گھروں کے اندر جو الرجی کا بھی شکار ہو جاتی ہیں، تو ان کے لیے گڑ جو ہے یہ بہترین ایک معاون ثابت ہو سکتا ہے۔ جو ہی وہ جھاڑو وغیرہ اپنے لگا لیں یا جو گرد و غبار میں کام کرنے والے جو مزدور ہیں یا جو مستری ہیں تو وہ کیا کریں کہ وہ ہر آدھے گھنٹے 1 گھنٹے کے بعد تقریباً 1 انچ کا ٹکڑا گڑ کا وہ استعمال، جیسے ٹافی استعمال کی جاتی ہے اس ٹافی کی طرح وہ استعمال کریں، تو جتنا اندر وہ خاکہ ان کے گلے میں بیٹھ گیا ہے وہ انشاءاللہ وہ گڑ اس کو ختم کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، یعنی وہ پراپر طریقے سے اس کو جمنے نہیں دے گا بلکہ باہر خارج کر دے گا۔ یعنی گڑ اپنے اندر اتنی یہ طاقت اور انرجی رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ وٹامنز کا بھی بہترین ذخیرہ ہے۔ اگر آپ بطور طاقت و توانائی کے لیے ڈیلی روٹین میں صبح و شام اگر 2 انچ 3 انچ کا ٹکڑا اگر گڑ کا استعمال کر لیتے ہیں، یا بجائے چینی کے آپ دودھ کا 2 کپ لیں، اس میں حسب ذائقہ آپ گڑ ڈالیں اور اس کو اچھی طرح ابال کے آپ یہ پینا شروع کر دیں، آپ دن بدن دیکھیں گے کہ آپ کے جسم کے اندر نئی توانائی اور نئی طاقت آنا شروع ہو جائے گی۔ یعنی گڑ اتنی اپنے اندر افادیت رکھتا ہے اور ہمیں ایسی دیسی چیزوں کو اپنانا چاہیے جن کے مضر اثرات انتہائی کم ہیں۔ تو اللہ تعالی ہمیں یہ سمجھ عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔